رسول اللہ کا عمل تو اللہ حضرت علم مکھوں گا جو اللہ عمل کو علم دے گا جنہ کا جو اندار ہے وہ اندار کا رسول دے طرف کرے گا من کے تھانہ والا ہوا وہ ہوتا
Thank you.
I don't know.
وسبحانك يا ابرار فاروا برابنا وتماسوا بالحق والحق من تنزيل المسلمين قرانا سبحان سامية وتماسوا بالصبر اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا